बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद चौधरी। ख्वातीन रात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बार किसी जगह तशरीफ फरमा थे। वहां से एक सहाबी का गुजर हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ फरमा अहबाब ने अर्ज किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये शख्स इंतहाई इबादत गुजार और नेक है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, कैसे? सहाबा ने अर्ज किया, ये शख्स दिन रात इबादत में मशरूफ रहता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, और इसके खाने पीने, इसके अहलो अयाल के नान नफके और इसके जानवरों का ख्याल कौन रखता है? सहाबा ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये काम हम लोग मिलकर करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह के नजदीक तुम्हारा दर्जा इसके मुकाबले में कहीं ज्यादा है। एक और मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मांगना बदतरीन जिल्लत है, ख्वाह अपने वालिद है से क्यों ना मांगना पड़े। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स मांगने की आदत डाल ले, अल्लाह ताला उस पर मोहताजी का दरवाजा खोल देता है। नाज़रीन, ये तीनों अहादीस आपके सामने रखने का मकसद आपको अपने आवाम, अपने मुल्क और अपनी कौम की पसमानदगी, फाका कशी और ना खत्म होने वाले मसाइल की असल वजह बताना था। हमें मानना पड़ेगा ख्वातीन रात कि हम बुनियादी तौर पर गदागरों, बकारियों और मंगतों की कौम है। हम अक़वाम आलम के बाजार में हमेशा दूसरे मुल्कों की जेबों पर नजर रखते हैं। हमारा सदर बैरूनी दौरे पर जाए, वजीर आजम सरकारी दौरा करे या हमारे फाइनेंस मिनिस्टर किसी दूसरे मुल्क तशरीफ ले जाएं, तो पूरी कौम नदीदों की तरह उनका इंतजार करती है। और जब वो वापस तशरीफ लाते हैं तो लोग उनसे पूछते हैं कि आप हमारे लिए क्या लेकर आए हैं। हमारे हुक्मरान भी क्योंकि इसी कौम के साथ ताल्लुक रखते हैं, चुनांचे ये भी अक्सर दौरे पर रवाना होने से कबल ये ऐलान फरमा देते हैं कि हम फलां मुल्क से इतनी इमदाद लेने जा रहे हैं। और यह भी देखा गया नाज़रीन के हमारे हुक्मरान गैर ममालिक से कौम को ये खुशखबरी भी सुना देते हैं कि हमने फलां अदारे या फलां मुल्क को इतनी इमदाद देने पर रजामंद कर लिया है। और हुकूमत इस कामयाबी पर खुशी के शादियाने बजाना शुरू कर देती है और वुज़रा 5-5 लाख रुपए का सूट पहनकर एक दूसरे को मुबारकबाद देने लगते हैं। आप सदर आसिफ अली जरदारी का अमेरिका का हालिया दौरा मुलायजा कीजिए। हुकूमत का ख्याल था कि सदर आसिफ अली जरदारी अमेरिका को $5 बिलियन से $10 बिलियन तक की इमदाद के लिए तैयार कर लेंगे। और इमदाद के सिलसिले में 26 सितंबर को न्यूयॉर्क में फ्रेंड्स ऑफ पाकिस्तान की तकरीब भी हुई थी। और इस तकरीब में 12 ममालिक ने पाकिस्तान की इमदाद के लिए एक कंसोर्शियम तश्कील दे दिया था। ये कंसोर्शियम एक माह में यह तयन करेगा कि पाकिस्तान को कितनी इमदाद चाहिए और इस इमदाद के रूल्स एंड रेगुलेशन क्या होंगे। आप हमारी गदागरी की आदत का अंदाजा इस बात से लगा लीजिए कि हुकूमत इस कंसोर्शियम को भी बहुत बड़ी कामयाबी समझ रही है और हम इमदाद की तवक्को पर एक दूसरे को मुबारकबाद पेश कर रहे हैं। खातून हज़रात, अगर कनाडा के 3 करोड़ 33 लाख लोग $430 बिलियन के रिजर्व जमा कर सकते हैं, फ्रांस के 6.5 करोड़ लोग खुद को दुनिया की तीसरी बड़ी ताकत बना सकते हैं, जर्मनी के 8 करोड़ 22 लाख लोग सुपर पावर का ख्वाब देख सकते हैं, अमेरिका के 30 करोड़ 52 लाख लोग दुनिया की 63.90% दौलत के मालिक बन सकते हैं, बरतानिया के 6 करोड़ लोग ग्रेट ब्रिटेन कहला सकते हैं, जापान के 1 करोड़ 27 लाख आबादी दुनिया की अमीर तरीन कौम बन सकती है, इटली के 5 करोड़ 96 लाख लोग दुनिया की 7वीं बड़ी कौम बन सकते हैं, और अगर रूस के 14 करोड़ 20 लाख लोग पूरी दुनिया को आंखें दिखा सकते हैं, तो हम 17.5 करोड़ लोग रोटी रोटी को क्यों मोहताज हैं? हम अपने बाजुओं की ताकत से अपनी मैशियत क्यों नहीं चला सकते? आखिर उनमें और हम में क्या फर्क है? ख्वातीन रात, ये फर्क इमदाद की आदत है। दुनिया के 8 बड़े मुल्कों ने कभी किसी दूसरे मुल्क के सामने हाथ नहीं फैलाया, जबकि हम 61 बरसों से कशकोल लेकर कभी इस मुल्क के दरवाजे पर जाते और कभी उस कौम के दर पर दस्तक देते हैं। ख्वातीन रात, हमें मानना पड़ेगा कि अगर 17.5 करोड़ लोग अपनी जरूरत की गंदम नहीं उगा सकते, अपनी जरूरत के डैम्स नहीं बना सकते, अपनी जरूरत की नहरें नहीं खोद सकते, अपनी जरूरत की सब्जियां, गन्ना और कपास नहीं उगा सकते, अपनी जरूरत का कपड़ा नहीं बुन सकते, अपनी जरूरत की बिजली नहीं पैदा कर सकते,
اپنی ضرورت کے مکان نہیں بنا سکتے، اپنی ضرورت کی سڑکیں اور گلیاں تعمیر نہیں کر سکتے، اپنی ضرورت کی دوائیاں نہیں بنا سکتے، اپنی سرحدوں کی حفاظت نہیں کر سکتے اور اپنے بچوں کو دہشت گردی سے نہیں بچا سکتے، تو ان 17.5 کروڑ لوگوں کو قوم کہلانے کا کوئی حق نہیں، اور اس ملک کو ملک نہیں کہنا چاہیے۔ حضرات، ہم 17.5 کروڑ لوگ قوم کیوں نہیں ہیں؟ بات سیدھی اور سادی ہے، منگتے، بکاری اور گداگر کبھی قوم نہیں بن سکتے، وہ کبھی خوشحال نہیں ہو سکتے۔ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرما دیا کہ جو شخص مانگنے کی عادت ڈال لے اللہ اس پر محتاجی کا دروازہ کھول دیتا ہے، تو اس کے بعد کیا بات پیچھے رہ جاتی ہے؟ ہم محتاج ہیں اور ہماری محتاجی کی وجہ صرف اور صرف ہمارا کشکول ہے، اور جب تک ہم یہ کشکول نہیں توڑیں گے ہم اسی طرح اپنی بنیادی ضروریات کے لیے فرینڈز آف پاکستان کے دروازے پر پڑے رہیں گے، ہم اسی طرح دوسروں کے ٹکڑوں پر پلتے رہیں گے۔ حضرات، صدر آصف علی زرداری کا امریکہ کا دورہ ختم ہو چکا ہے۔ یہ دورہ سابق ہیڈ آف سٹیٹس کے دوروں سے کتنا مختلف تھا، یہ ہمارا آج کا موضوع ہے، اور ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد اس موضوع پر گفتگو کریں گے، جبکہ میں پروگرام کے آخر میں آپ کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک ایسا قول سناؤں گا جس پر عمل کر کے حکومت قبائلی علاقوں کا مسئلہ حل کر سکتی ہے۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، ہماری پہلی مہمان ہے محترمہ فرزانہ راجہ صاحبہ، پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کا تعلق ہے، جبکہ ہمارے دوسرے مہمان ہیں محمد حنیف عباسی صاحب، پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ان کا تعلق ہے۔ ہمارے تیسرے مہمان ہیں جناب انجینئر امیر مقام صاحب، پاکستان مسلم لیگ کاف کے ساتھ ان کا تعلق ہے۔ فرزانہ صاحب، یہ بتائیے گا کہ آج زرداری صاحب کا ایک بیان چھپا ہے، انہوں نے کہا کہ صدر بش کی جو پالیسیاں ہیں ان سے دنیا محفوظ ہوگی، زیادہ محفوظ ہوگی، زیادہ بہتر ہوگی، یہ آپ کو کیسے اندازہ ہوا؟ دیکھیں، میرے خیال میں اگر آؤٹ آف کنٹیکسٹ ایک فکرہ صرف لے لیں، اگر پوری بات کے تناظر میں دیکھا جائے تو یقیناً امریکہ کی جو پالیسیز ہیں وہ کیسے مسلمان ممالک یا مسلمان امہ پر جو ہے وہ کس طرح سے انہوں نے اپنا رخ بدلا اور کس طرح سے وہ شامل ہوئی، جس میں اگر آپ عراق دیکھیں کہ عراق کی جو ایک آٹوکریٹک گورنمنٹ تھی، انہوں نے جب کویت کے اوپر حملہ کیا اور جب انہوں نے سعودیہ کو ان سے خطرہ ہوا، ایران کے ساتھ انہوں نے سالہ سال جنگ رکھی، تو اس کے بعد ظاہر ہے ان کے اپنے اس میں ویسٹرن انٹرسٹ تھے، تو جو قوتیں یا جو ممالک مسلمانوں کے چاہے سعودی عرب ہو یا کویت ہو جن کے امریکہ کے ساتھ معاہدے ہیں اور جو امریکہ ان کو پروٹیکٹ کرتا ہے اور ہر طرح کی سپورٹ دیتا ہے، جب انہوں نے امریکہ سے کہا کہ آپ ہماری امداد کے لیے آئیں، تو امریکہ جب وہاں پہنچتا ہے تو یقیناً ٹرانسپورٹیشن اور لاجسٹک جو ہے وہ بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے۔ جب آپ وہ ایک دفعہ فوجیں اتار دیتے ہیں، اکوپمنٹ آ جاتا ہے، پھر اس میں سے واپس جانا بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو یہ حالات ہوئے آنے کے، یہ ساری صدر بش سے دنیا واقعی بہتر ہوگی؟ نہیں، صدر بش سے بہتر نہیں ہوئی، یہ ہم امریکہ کی ایک ملک کے حوالے سے بات کر رہے ہیں کہ جس طرح کی پالیسیز کو اپنایا گیا اور جس طرح سے امریکہ نے ایک سٹینڈ لیا وار اگینسٹ ٹیررزم پہ اور ٹیرر پہ، اور اس کے بعد پاکستان کا جو کردار تھا، اب پاکستان کی اپنی لیڈرشپ اگر ٹھیک نہیں تھی یا انہوں نے 72 یا 76 معاہدے کر لیے تھے ان کے ساتھ، بقول میں بھی کل پرسوں ایک پروگرام میں تھی تو کاف لیگ کے ہی ایک بڑے اہم رکن تھے، انہوں نے اس بات کا انکشاف کیا تو کہ 76 ایگریمنٹس کیے۔ میرے ساتھ ایک ٹی وی پروگرام ہے بلکہ آج وہ آن ایئر بھی ہوا ہے۔ جی جی، پاکستان مسلم لیگ کاف کی حکومت نے جی اس وقت جنرل مشرف نے اور ان کی حواریوں نے، تو اب یہ آپ یہاں سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو اتنے معاہدے ہوئے، اب ان معاہدوں کا تو کسی کو علم نہیں، نہ ہماری آنے والی نئی حکومت کو علم ہے، نہ فوج کو اس کا علم ہے، وہ معاہدے کیسے ہوئے، امپلیمنٹیشن کیسے ہوئے۔ صدر پرویز مشرف کے بہت دوست تھے، یہ ان کے بڑے قریب تھے، ہر ہفتے یہ وہاں پہ ان کے گھر جاتے تھے اور ان کو وہ کھانا کھلاتے تھے۔ میں ان سے پوچھتا تھا امیر صاحب یہ 72 اور 76 معاہدے کیا تھے؟ یہ جو آپ نے بات کی میں بھی جا رہا ہوں، اور اب اس کا دوست ہو، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ یہ بات مجھے حیرت ہوئی ہے جو اس نے بات کی۔ ابھی ان کی گورنمنٹ ہے، جو معاہدے ہوتے ہیں وہ تو 1 to 1 نہیں ہوتے، اور وہ کسی شخص کے ساتھ نہیں ہوتے، جس طرح ان کے بھی آپس میں جو معاہدے یا پاکستان میں ہوئے وہ بھی پبلش ہوئے، نواز شریف صاحب کے ساتھ، دوسروں کے ساتھ، سب کے ساتھ ہے۔ اگر کوئی معاہدے ہوئے تو یہ لا کر قوم کو دکھائے، اس کی کوئی کاپی ہوگی، اس کی کوئی ریکارڈ ہوگی، مگر کم از کم جو میری بہن نے بات کی اور اتنی تعریف کی بات کی، تو تعریف کا تب پتہ لگا کہ بوش اس طرح کر رہے اور امریکہ اس طرح کر رہے، بہت اچھے ہے۔ جو قوم ہم توقع کر رہے زرداری صاحب کے آنے سے، تب پتہ لگے جب وہ آ جائے کھل کر کوئی آپ کے سامنے بیٹھ جائے، آپ ان سے سوالات کریں کہ انہوں نے کیا